اللہ کا دین غالب ہوگا پورے کرے ارضی پر. اس کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے فرمایا ہے کہ پورے کرے ارضی پر کوئی گھر نہیں رہے گا, نہ اینٹ اور گارے کا بنا ہوا, نہ اونٹ کے بالوں سے بنے ہوئے کمبلوں کا بنا ہوا کوئی خیمہ رہے گا جس پہ اللہ کا دین داخل ہو. یہ کام تو ہو کر رہے گا, صرف یہ ہے کہ ہم اس میں سے سعادت کا حصہ پاتے ہیں یا نہیں. قافلہ تو پہنچے گا منزل پر, تم قافلے کے ساتھ ہو یا نہیں, تم محروم رہتے ہو یا سعادت میں سے حصہ پاتے ہو, یہ بات علیحدہ. باقی یہ کہ ہو کر رہے, جس نے اپنی جان دے دی وہ سرخرو, اس کی زندگی میں انقلاب آئے نہ آئے, دین غالب ہو نہ ہو, اس کا کام یہ ہے کہ جو کچھ اس کو اللہ نے دیا تھا اسے لگا دے, وہ سرخرو وہ کام. تو جان لیجئے کہ پہلی بات تو ہمارے لیے یہ ہے کہ ہم طے کریں کہ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی ہے.